أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شمع رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے پیارے آقا نور مجسم سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ حضرت مالک بن دینار کا ایک شب جمعہ ایک قبرستان سے گزر ہوا تو انہوں نے قبرستان میں نور چمکتا دیکھا۔ انہوں نے دریافت کیا کہ یہ نور کیسا ہے؟ تو کسی نے کہا کہ ایک مومن نے دو رکعت نفل پڑھ کر اہل قبور کو احسان ثواب کیا، یہ اسی کا نور ہے۔ حضرت مالک بن دینار نے یہ سن کر اپنا معمول بنا لیا کہ ہر روز دو رکعت نفل نماز کا ثواب مرحومین کو احسان ثواب کرتے۔ ایک شب خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے تجھے بخشا اور تیرے لیے جنت میں محل منیف بنایا۔ مالک بن دینار نے عرض کیا، منیف کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سایہ کرنے والا۔